चैनल राइटर मीनाना की तरफ खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम। ये सिटकॉम ठुमका लगा के का नंबर 7 है। तो नंबर 6 में यहाँ पे हमने रोका था कि नज़ाकत बेगम अंदर आती है। शराफत नज़ाकत बेगम को देखकर ख्यालों में खो जाता है। अभी कि नज़ाकत बेगम शराफत को देखकर शर्मा रही है। शराफत ख्याल में नज़ाकत बेगम के साथ रोमांटिक गाना गा रहा है। गाते गाते वो नज़ाकत को बाहों में लेना चाहता है कि पुलवा की चीख सुनाई देती है। शराफत चौंक कर ख्याल से बाहर आता है। इसकी बाहों में पुलवा है और वो भी चीख रहा है। शराफत भी चीख कर झटके से पुलवा से अलग होता है। पुलवा अपने दिल को थाम कर डरी डरी नजरों से शराफत को देख रहा है। शराफत भी खौफजदा नजरों से पुलवा को देख रहा है। नज़ाकत और इमरान हैरत ज़दा इन दोनों को देख रहे हैं हैरत से। हाँफते हाँफते पुलवा के बोलता कहता है, पुलवा साहब ज़रा होश में आइए, घर में खूबसूरत मेहमान आई हैं ठुमका लगा के। शराफत अपने आप को संभालता है और पुलवा नज़ाकत से मुखातिब होकर पुलवा कहता है, आप तशरीफ रखें ठुमका लगा के। वो नज़ाकत को कहता है। नज़ाकत पुलवा को चौंक कर देखती है, फिर शराफत पर निगाह जाती है जो बड़े प्यार से उसे देख रहा है। तो वो मुस्कुरा कर शराफत से कहती है, आप कहते हैं तो ठुमका लगा लेती हूँ। ये कॉमेडी सीन। नज़ाकत हल्के से ठुमका लगाकर सोफे पर बैठ जाती है। शराफत नज़ाकत के ठुमका लगाने पर एकदम से झटका लेता है। शराफत और नज़ाकत बड़े रोमांटिक मूड में एक दूसरे को देख रहे हैं। शराफत प्यार भरे लहजे में, आप कहाँ से आई हैं? नज़ाकत शर्मा कर कहती, लियारी से। शराफत पुलवा दोनों झटका खाते हैं मुखलत में। मेरा मतलब है कैसे आई है? नज़ाकत भी शर्मा कर, पैदल आई हूँ, किराया जो नहीं है। शराफत कुर्बान हो जाता है, फिदा हो जाता है। आप मुझे कह देती, मैं अपनी गाड़ी भेज देता। नज़ाकत शर्माहट और मुस्कुराहट के साथ, गाड़ी तो लेने आई हूँ, गाड़ी ही तो लेने आई हूँ। पुलवा और शराफत फिर झटका खाते हैं। इमरान फौरन बात बनाते हैं, वो आया, आपा आपसे मिलने आई है, आपने कहा था ना कि वो। शराफत फिर रोमांटिक होने लगता है, हाँ मैं तो बस आपको देखना चाहता था। वो उसे कहता है। नज़ाकत मुस्कुरा कर, देख लिया अब मैं जाऊं? शराफत प्यार से, कुछ खा पी लें? नज़ाकत एक अदा से, आपको देख लिया, पेट भर गया। शराफत मोहब्बत अंदाज में, मगर मेरा पेट तो अभी खाली है। नज़ाकत तीर निशाना पर लगते देखकर मुस्कुराती है, तो ठीक है, हम यहीं रुक जाते हैं। नज़ाकत इमरान से कहती है, इमरान बाहर से सामान ले आओ। पुलवा घबरा जाता है, सामान? एकदम सामान? शराफत नज़ाकत को प्यार भरे अंदाज में देख रहा है। पुलवा हैरान परेशान खड़ा है। नज़ाकत बड़े इत्मीनान से कहती है, हाँ सामान, अब हम यहीं रहेंगे। एकदम कॉमेडी म्यूजिक चलेगी और सीन कट हो जाएगी। यानी पूरी तैयारी करके आए, ये भी फांसने के लिए दौलतमंद मुद्दा है, तो वो बोलेंगे इसको फांसे आदमी, तो ये चीज़ें बातें क्लियर होगी। अब ये सीन नंबर 10 है। सीन नंबर 10 के वो में ये है कि रात का वक्त है। शराफत का बेडरूम, किरदार में शराफत है और तमन्ना की रूह है। इस मंजर में तमन्ना की रूह आती है, मगर वो आम खूबसूरत लिबास में है। यानी रूह वाला लिबास नहीं दिखाया, खूबसूरत लिबास में दिखाया है। शराफत अपने कमरे में मौजूद है। चेहरा खुशी से गुलनार है। स्लीपिंग सूट पहना हुआ है, सोने की तैयारी कर रहा है। हल्की लाइट कमरे में है। शराफत जैसे ही बेड पर लेटता है तो सामने दीवार पर तमन्ना की तस्वीर पर नजर पड़ती है। म्यूजिक बजता है, ठंड सस्पेंस किस्म का। शराफत झटके से बेड से खड़ा हो जाता है। तमन्ना की तस्वीर मुस्कुरा रही है।
شرافت کو خیال آتا ہے کہ تصویر تو اس نے اسٹور میں رکھ کر تالا لگایا تھا. اب یہ سین دکھایا جائے گا کہ وہ تصویر اٹھا کے جو اس نے وہ سین دکھایا سین نمبر 8 میں, تو وہ تصویر اٹھا کے اسٹور میں رکھ کے آتا ہے. یہ وہ سین پورا تھوڑا سا دکھایا جاتا ہے. تو وہ تصویر کو اس نے اسٹور میں رکھا تھا, پھر تالا بھی لگایا تھا. تو پھر یہ تصویر دیوار پر کیسے آ گئی؟ شرافت گھبراہٹ سے تصویر کو دیکھ رہا ہے. میوزک سس میں چل رہا ہے. تصویر میں حرکت پیدا ہوتی ایک دم سے. شرافت حیرت سے تصویر کو دیکھ رہا ہے. اسپیشل ایفیکٹس کے ذریعے تمنا تصویر سے باہر آ رہی ہے. یعنی وہ اسپیشل ایفیکٹ کے ذریعے وہ تصویر سے وہ باہر آ رہی ہے, اور وہ باہر آ رہی ہے اور یہاں میوزک تیز ہونا شروع ہو جاتا ہے. شرافت کے چہرے پر گھبراہٹ, پریشانی اور خوف کے ملے جلے تاثرات ہیں. گھبراہٹ بھی ہے, پریشانی بھی ہے, خوف بھی ہے. آہستہ آہستہ تمنا تصویر سے مکمل باہر آ رہی ہے. شرافت کا رنگ فق ہو رہا ہے. فق ہوتا ہے, فق ہوتا ہے, فق. میوزک مزید تیز ہو رہا ہے. میوزک تمنا مکمل اب تصویر سے باہر آ چکی ہے. خوبصورت لباس میں خوبصورت میک اپ کیا ہوا ہے. وہ تمنا بہت خوبصورت لگ رہی ہے. عمر مطلب اس کی وہ 35-40 کے قریب ہے, جو نزاکت بیگم کی عمر ہے. شرافت کے سامنے آ کر تمنا مکمل مجسم آ کے کھڑی ہو جاتی. اب تمنا اور شرافت بالکل آمنے سامنے ہیں. ان کے کلوز اپ بھی ہوں گے اور فل شاٹ بھی ہوں گے. وہ اور میوزک بھی ٹھک ٹھک چلے گا. اور کیمرہ جو پھر ان دونوں جو آمنے سامنے دوسرے کو گھور رہے ہیں, تو وہ گھورتے ہوئے تو کیمرہ روٹیٹ ہوگا. روٹیٹ سین لیا جائے گا, گول گول گھوم کے جو سین لیا جاتا ہے نا, یہ ہوگا. اور فل بیک گراؤنڈ میوزک میں وہ ہوگا. پھر وہ سین جو ہے نا وہ تمنا اور ان دونوں پہ رکھا جائے گا. اور بیک گراؤنڈ میں تمنا جو ہے وہ پہلے مسکراتی ہے, پھر اس کے چہرے پہ غصہ آنے لگتا ہے اور تیز کے تاثرات ابھرتے ہیں. تمنا کی لب خاموش ہے, وائس اوور چلے گی. سین تمنا کا غصے والا سین ہے. کہتے خبردار, وہ ریپیٹ ہوگا ڈائلاگ, خبردار میرے مرنے کے بعد بھی تم نے شادی کرنے کی کوشش بھی کی تو میں اس دنیا میں واپس آ جاؤں گی اور تمہاری زندگی اجیرن بنا دوں گی. یہ یہاں آواز ختم ہوگی. سسپینس میوزک, کیمرہ روٹیٹ ہوگا. شرافت کے پسینے چھوٹ رہے, وہ خوف زدہ ہے, اور تمنا غصے میں اسے کھا جانے والے نظروں سے دیکھ رہی ہے. اور یہاں پہ سین پہ وہ فریز ہو جائے گا. فریز سین کا مطلب سین فریز ہو جائے گا, ساکت ہو جائے گا سین. اور یہاں پہ یہ آپ کا ایپیسوڈ ختم ہو جائے گا. یہ سین یعنی پہلا ایپیسوڈ یہاں پہ ختم ہو گیا. تو اس میں یہ بتایا گیا کہ تمنا کی روح اس دنیا میں واپس آ گئی ہے, اور وہ نزاکت بیگم کی آنے کی وجہ سے آئی ہے. آئی تو اس نے وہ پھانس کے ہو شادی کر لے, تو اس کو وہ شادی نہیں کرنے دینا چاہیے. اب یہاں اگلے ایپیسوڈ میں اور بھی حقیقتیں سب کھولے گی. وہ اگلا ایپیسوڈ میں نے لکھا نہیں ہے, تو میں ایک ایپیسوڈ ہم لکھتے ہیں تاکہ اگر کوئی پروڈیوسر ڈائریکٹر کہانی کو سمجھنا چاہے تو وہ سمجھ میں آ جاتا ہے. تو آپ کو بھی سمجھ میں آ گئی ہوگی کہانی اس کی کیا ہے, اور آگے کتنی یہ دلچسپی اس کے اندر ہو سکتی ہے, کتنی اس میں مزہ عزیز آ سکتی ہے. تو یہ آگے انشاءاللہ مزید ایپیسوڈ جب لکھے جائیں گے کس ڈیمانڈ پہ, اگر آپ کو کوئی ڈیمانڈ ہے, آپ کو رائٹر ڈائریکٹر پروڈیوسر ہیں, یا کوئی آپ کو کوئی ضرورت ہے, تو میں حاضر ہوں. اور باقی یہ کہ چیزیں میں لکھ کے اپنے پاس یہ رکھتا ہوں. میری ایک دکان ہے, دکان میں آدمی اپنی چیزیں رکھتا ہے بیچنے کے لیے, سیل آؤٹ کے لیے. تو وہ چیزیں رکھی جاتی ہے بیچنے کے لیے. تو جب گاہک لگ جائے اس کو کچھ کہہ نہیں سکتے ہیں بہرحال. تو یہ یہاں پہ ہماری یہ ویڈیو نمبر 7 ہے, یہ مکمل ہو گئی ہے. یعنی ٹھمکا لگا دے, یہ ٹوٹل 7 نمبر ہمارے بنے. مجھے لگا 8-10 ہو جائیں گے, لیکن نہیں ہوئے. میں نے ویڈیو بھی لمبی بنائی, 6-7-8 منٹ کی نہیں بنائی, 12-12 منٹ کی بنائی. اگر کوئی ویڈیو چھوٹی ہو گئی تو ایک الگ بات ہے. تو آپ سے بس ابھی اتنی سی گزارش ہے کہ اگر آپ کو میری کام یہ پسند آ رہا ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. ویڈیو کو دوست احباب رشتہ داروں میں شیئر کیجیے, اور لوگوں کو اس چینل کی پروموشن کے لیے, آپ اس چینل کی پروموشن کے لیے کچھ کر سکتے ہیں, کاوش تو ضرور کیجیے. میں آپ کو مشکور رہوں گا. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ کسی اور چیز کے ساتھ, کسی اور نئی چیز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر.